الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وهو على كل ولك وأنت على كل شيء قدير اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم لك الحمد كما تقول ولك الحمد خيرا مما نقول اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك ولك الحمد حمدا لا يريد قائله إلا رضاك ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس بعدد كل معلوم لك اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد والشكر والملك والخلق أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد والشكر ولك المن والفضل أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت وسبح بحمد ربك حين تقوم سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير سبحان الملك الحي القيوم الملك الخالق المالك سبحان ذي العز والمجد سبحان الملك القدوس سبحان الرقيب المنتقم سبحان ما أعظم شأنه اللهم ما أقوى برهانه اللهم سبحانه ما أعظم شأنه وأقوى برهانه لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا فسبحان الله فسبحان الله فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب اللهم إنا نواصينا بيدك عدل فينا قضاؤك لا إله إلا أنت أكرم الأكرمين وأنت أجود الأجودين ويا راحم المساكين ولك الحمد حمدا كاملا ولك السلام سلاما تاما ولك الرحمة رحمة عامة لا إله إلا الله
وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك وسعديك والخير كله بيديك اللهم لا اللهم منك ولك اللهم منك وإليك اللهم منك ولك ولك اللهم منك وإليك اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نواصينا بيدك عدل فينا قضاؤك نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعبر والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والعصمة من كل ذنب اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا المسجد الجامع وفي هذه الليلة الشريفة المباركة إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا كربا إلا نفست ولا ضرا إلا كشفت ولا ضرا إلا كشفت ولا ميتا إلا غفرت ولا ضالا إلا هديت ولا ضالا إلا هديت ولا مبلغا إلا نصرت ولا مجاهدا إلا غلبت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين ويا راحم المساكين ويا رب الضعفاء ويا رب المساكين ويا رب الفقراء ويا رب الوجلين ويا رب المشفقين نحن الوجلون نحن المشفقون المعترفون المقرون بذنوبنا الله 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 ربنا أنت خالقنا أنت مالكنا أنت رازقنا أنت سيدنا أنت كريمنا أنت خالقنا أنت رحيمنا أنت رقيبنا أنت منتقمنا أنت رحمن الدنيا أنت رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما لا إله إلا الله وحدك لا شريك لك أنت ربنا أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق ورسولك حق والشفاعة حق والبعث بعد الموت حق والحساب والكتاب حق ولقاؤك حق والفوز بالجنة بالحق والنار حق لا إله إلا أنت أنت أحق أن يعبد أنت أحق أن يعبد أنت أحق أن لا يشرك بك أنت أحق أن لا يشرك بك أنت أحق أن يستغفر بك أن يستغفر بك أنت أحق أن نستهديك بك لا إله إلا الله اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونتوكل عليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك يا الله ونشكرك يا ربنا ولا نكفرك يا ربنا ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق إن عذابك الجد بالكفار ملحق
اللهم انت قيام السماوات والارض انت عماد الدين انت عماد السماوات والارض انت زين السماوات والارض انت الملك انت الخالق انت الرحيم انت السلام انت المهيمن انت الجبار انت المنتقم انت المتكبر انت الغفار انت الغفار انت الغفار انت الستار انت الغفار يا الله انت الستار يا الله يا رؤوف يا رحيم يا كريم يا عظيم يا عفو يا ولي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا مالك الملك يا ذا الجلال والاكرام يا رشيد يا صبور يا وارث يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا ماجد يا واجد يا واحد يا احد يا صمد يا احد يا صمد يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بر يا رحيم يا كريم يا رؤوف يا صبور يا وارث يا رشيد يا صبور يا الله يا الله هذه أسماء الحسنى لك ندعوه ندعوك بها ندعوك بها ندعوك بها ندعوك بها مسألة المسكين ندعوك بها دعاء المسترين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل ابتهال المذنب الذليل نحن الوجلون نحن المشفقون نحن المعترفون نحن المقرون بذنوبنا اللهم نحن على جنابك نحن على جنابك وأنت ربنا أنت ربنا إن تعذبنا فإننا عبادك وإن تغفر لنا فإنك أنت العزيز الحكيم إن تعذبنا فإننا عبادك وإن تغفر لنا فإنك أنت العزيز الحكيم إنك على كل شيء قدير إنك قد أحاط بكل شيء علما إنك على كل شيء عليم إنك على كل شيء حفيظ إنك على كل شيء وكيل يا وكيل يا عليم يا خبير يا منتقم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأبصارنا اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقلوبنا ونور صدورنا وصدورنا وأعمالنا وأجسادنا وأبداننا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعله الوارث منا واجعله الوارث منا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا غاية رغبتنا اللهم أن إن هذه الدنيا حلوة خضرة وما هذه الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع الغرور اللهم لا تجعل الدنيا لله أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع
ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها ومن دعوة لا يستجاب لها ومن إيمان لا يقبل ومن إيمان لا يقبل ومن عمل لا يرفع اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يستجاب له ومن إيمان لا يقبل ومن نفس لا تشبع الله ومن عمل لا يقبل لا إله إلا الله أنت خالقنا أنت مالكنا أنت رازقنا أنت سيدنا أنت مولانا أنت مولانا أنت كريم الصفح أنت حسن التجاوز يا كريم التجاوز يا حسن التجاوز يا أجود الأجودين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا عظيم العفو يا كريم الصفح يا مبدئ النعم يا مبدئ النعم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعال يا متعالي أنت البر التواب الرحيم اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب الآخرة ونعوذ بك من عذاب النار ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن المغرب والمعصب ومن البخل والهرم ومن العجز والكسل اللهم إنا نعوذ بك من البخل والهرم والجبن والكسل والعجز وغلبة الدين وقهر الرجال وقهر الرجال اللهم إنا نواصينا بيدك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وقبورنا ونور صدورنا وقبورنا ونور صدورنا وقبورنا وجلاء أحزاننا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم أكرمنا بالقرآن اللهم أدخلنا بالجنة بالقرآن اللهم أعذنا من النار بالقرآن اللهم اجعل القرآن العظيم في الدنيا مونسا وفي القبر رفيقا وعلى الصراط نورا اللهم اجعل القرآن الكريم في الدنيا مونسا وفي القبر رفيقا وعلى الصراط نورا وإلى الخيرات كلها دليلا وحجابا من النار وحجابا من النار وحجابا من النار وذريعة بإدخال الجنة وذريعة بإدخال الجنة اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا
وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة لنا يا لا علينا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين اللهم أعزنا بالإسلام أعزنا بالإسلام والإيمان اللهم زيننا بزينة الإيمان واسترنا بسترك الجميل اللهم زيننا بزينة الإيمان واسترنا بسترك الجميل اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وكره إلينا الكفر والفسوق والشرك والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا هداة مهتدين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك المقربين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به عبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت خالقنا أنت كريمنا أنت سيدنا أنت مالكنا أنت رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة عمن سواك فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواها ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة يا الله يا الله نحن عبيدك اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين يا الله يا ربنا يا خالقنا يا مالكنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين واكتبنا على التمام واكتبنا على التمام من الشاهدين واكتبنا على التمام مع الشاهدين. يا الله يا كريم يا رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الرزاق إنك أنت القهار إنك أنت الجبار إنك أنت الستار إنك أنت الغفار. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا أنت مولانا فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا أنت خالقنا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين. يا الله يا كريم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم يا الله وأنت المؤخر يا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. الله الأكبر الله الأكبر الله الأكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات إنك غفور كريم جواد رحيم بر رحيم الكريم. يا الله. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وأصلح ذات بينهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطايانا وذنوبنا وسيئاتنا. اللهم اغسل خطايانا وذنوبنا وسيئاتنا بالماء والثلج والبرد. اللهم اغسل خطايانا اللهم باعد بين خطايانا وذنوبنا وسيئاتنا كما باعدت بين المشرق والمغرب كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اغسل خطايانا بالماء والثلج والبرد ونقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات.
الله يا كريم يا رحيم فاغفر لنا وارحمنا فاكتبنا مع الشاهدين وأنت خير الغافرين وأنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين أنت رب السماوات والأرضين ورب العرش الكريم لا إله إلا أنت أنت خالق كل شيء كل شيء هالك إلا وجهه لك الحكم وإليك يرجعون لك الحكم وإليك يرجعون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء فتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير لبيك وسعديك والخير كله بيديك إنك على كل شيء قدير اللهم اهدنا واجبرنا وارفعنا واغفر لنا وارحمنا وارفعنا اللهم اهدنا وارزقنا واجبرنا وارفعنا وارحمنا واغفر لنا اللهم اغفر لنا واكتبنا مع الشاهدين اللهم إنا نواصينا بيدك اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا واكتبنا واغفر لنا وأنت خير الغافرين اللهم ربي ربنا نجنا من القوم الظالمين ونجنا من القوم الظالمين لا تجعلنا فتنة للقوم الكافرين لا تجعلنا فتنة للقوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله يا كريم العفو ويا حسن التجاوز ويا قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات ويا شافي الصدور يا قاضي المناجات يا سامع المناجات يا سامع المناجات إنك سميع قريب مجيب الدعوات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم ربنا ربنا منزل الكتاب ومجري الصحاب وهازم الأحزاب يا قاضي الحاجات يا سامع المناجات ويا شافي الصدور ويا أجود الأجودين يا راحم الضعفاء والمساكين نحن الفقراء أنت الغني نحن الفقراء أنت الغني نحن الفقراء على جنابك وعلى بابك مخذولين مذنبين وجيلين مشفقين خائفين مسترين يا الله يا كريم يا ربنا يا سيدنا يا مولانا أنت نعم المولى ونعم النصير أنت نعم المولى ونعم النصير فانصرنا فإنك خير الناصرين أنت خير الرازقين اللهم افتح لنا أبواب رحمتك اللهم إنا نسألك من فضلك وافتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا بنعمتك وأسبغ علينا من نعمتك اللهم أسبغ علينا من نعمتك اللهم توفنا مسلمين غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم اے اللہ آپ کی دیوی توفیق سے محض آپ کے فضل و کرم سے آپ کی جناب میں آپ کے دروازے پر آپ کی بارگاہ میں آپ کے دست پر آپ کے دروازے پر اے اللہ خالی ہاتھ خالی دامن خالی آنکھیں خالی پونجی لے کر خالی پنڈورا لے کر خالی تھیلے لے کر
اے اللہ بے کس لاچار مجبور مستر بے چین بے قرار پریشان مسکین محتاج ضعیف فقیر تیرے اللہ تیرے عذاب سے ڈرنے والے تیری جنت کو چاہنے والے تجھ سے پیار کرنے والے تجھ پہ ایمان لانے والے تیرے پیارے حبیب کو اپنا آخری نبی ماننے والے تیری کتاب کو پڑھ پڑھ کر تیری آخری کتاب ماننے جاننے والے اے اللہ تیری جناب پر تیرے دربار پر تیرے دروازے پر اے اللہ یہ سائلین کی جماعت ہے اے اللہ یہ سائلات کا گروہ ہے اے اللہ یہ پریشان حال بھائی بہنیں ہیں اے اللہ بولنے والا خالی ہے سننے والے خالی دامن ہیں اے اللہ اپنے پلے تو کچھ نہیں میرے مولا خالی ہاتھ آئے بیٹھے ہیں اے اللہ کوئی نیکیوں کا دعویٰ نہیں ہے میرے مولا کوئی تجھ پر استحقاق نہیں ہے میرے ربا اے اللہ بلا استحقاق تیری جناب میں تیرے فقیر بندے ہیں میرے مولا تیرے محتاج بندے ہیں میرے مولا تیری مسکین مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں میرے مولا آئے بیٹھے ہیں میرے ربا اپنے دامن کو پھیلائے بیٹھے ہیں تیری رحمت کو پکار کر تیری مغفرت کو چاہ کر تیرے کرم فضل کا سوال کر کے اے اللہ تیری شب قدر کی ممکنہ رات میں انڈیل دی جانے والی مغفرت کے بہانے بہانے اے اللہ تیری رحمت کے فیصلے تیری رحم کے فیصلے اے اللہ آسمانوں سے نازل ہو رہے ہیں کتنے خوش نصیبوں کے دامن بھرے جا رہے ہیں میرے مولا کتنوں کو مغفرت مل رہی ہے میرے مولا کتنوں کو جہنم سے نجات مل رہی ہے میرے مولا ہم بھی تو ہیں نا میرے مولا ہم بھی تو تیرے ہی بندے میرے مولا تیری جناب کو چھوڑ کر کہیں نہیں جانا میرے ربا تیرے دروازے کے بھکاری ہیں میرے مولا تجھی سے لینا ہے تجھی کو مانا ہے تجھی کو جانا ہے تجھی کو پہچانا ہے میرے مولا تیرے بغیر زندگی کا کوئی مزہ نہیں آتا میرے مولا تیرے نام پہ جینا تیرے نام پہ مرنا اچھا لگتا ہے میرے مولا تیرے نام کا لطف لینا تیری صفات کا ذکر کرنا دل کو مٹھاس سے بھرتا ہے ایمان سے بھرتا ہے میرے مولا اے اللہ اے میرے ربا تو ہمارا مالک ہے تو ہمارا سخی داتا ہے تو ہمارا مشکل کشا ہے تو ہمارے سخیوں کا سخی ہے تو مشکل کشا ہے تو شہنشاہ ہے تو اجود الاجودین ہے تو جھولی پھیل بھرنے پر آئے تو لبا لب بھر جائے تو معاف کرنے پر آئے تو تجھ سے کوئی سوال نہیں کر سکتا تو پکڑ پہ آئے تو کوئی چھوٹ نہیں سکتا اے اللہ تو اپنی ستاری پر آئے تو سب کو امرے کن سے یا اللہ ستر سے معاف کر دے تو پکڑنے پہ آئے تو رنجش پہ پکڑے گا نفرت میں پکڑے گا اے اللہ تیری پکڑ سے کوئی بھاگ نہیں سکتا میرے رب ہم نے تیری صفات سمیت تجھے مانا اے اللہ اے اللہ اے کریم تیری کتاب پڑھ کر مکمل ہوئی ہمارے محترم المقام امام صاحب حافظ ظفر الحسن محترم المقام محسن صاحب مولانا شفیع اللہ صاحب اے اللہ ہم ان کو اپنا نمائندہ بناتے اے اللہ اس جماعت کا وفد بناتے اس جماعت کا قائد بناتے اے اللہ اس مصلے کے اماموں کو ہم آپ کے سامنے کھڑا کرتے میرے مولا ان کے پڑے قرآن کی برکت سے ان کی آیت آیت کی تلاوت سے ان کے 14 سجدوں تلاوت کی برکت سے ان کے تراویح کے سجدے رکوع کی برکت سے اے اللہ یا رب کریم یا رب کریم اور اس نماز تراویح کے ہر شریک کی نماز تراویح کی برکت سے مولا کریم ہم اپنے دامنوں کو تیری رحمت تیری مغفرت تیرے کرم سے بھرنے آئے ہیں اے اللہ ان کو ہم نے اپنا نمائندہ بنایا آپ کی جناب میں پیش کیا ہم آئے ہوئے بھکاری ہم آئے ہوئے سائل ہم بے چین لاچار تیرے بندے بندیاں رب کریم آج مغفرت کی رات میں رحمت بھری رات میں فرشتوں کے نزول کی رات میں تکمیل قرآن کی رات میں تیرے معتکفین کے جھرمٹ میں تیری نمازوں کے نمازوں کو فدا ہونے والے نمازیوں کے جھرمٹ میں تیرے فرائض کا اہتمام کرنے والوں کے جھرمٹ میں اے اللہ تیری شب قدر کو تلاش کرنے والوں کی آغوش میں اے اللہ تیرے روزوں میں میرے مولا تیرے روزوں میں تھکے ماندے جسموں والے نمازی بھائی بہنوں کے جھرمٹ
چوکھٹ میں. اے اللہ تیری مغفرت کا سوال کرتا ہوں میرے مولا, تیری رحم کا سوال کرتے میرے مولا, آج ہمارے دامنوں کو پوری امت کی مغفرت سے بھر دے میرے مولا, پوری امت کی مغفرت سے بھر دے میرے مولا, اپنے رحم کو نازل فرما دے میرے مولا, ہمارے دامنوں کو لبریز کر دے میرے مولا, چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما, اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما, جو بھول سے ہوئے یادیں سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ جو ہم نے رات میں کیے, جو دن کی روشنی میں کیے سارے معاف فرما. اے اللہ جو ہم نے اپنوں کے سامنے کیے, جو غیروں کے سامنے کیے معاف فرما میرے مولا, جو ہم جرات سے کر گئے ہمیں گناہ یاد تھا, اے اللہ جو بھول کے کر گئے ان گناہوں کو بھی معاف فرما. اے اللہ جو اسراف ہوا معاف فرما, جو چھوٹے گناہ ہوئے معاف فرما, جو کبیرہ گناہ ہوئے وہ معاف فرما, جو صغیرہ گناہ ہوئے وہ معاف فرما. اے اللہ اپنی مغفرت اپنی معافی سے ہمارے دامنوں کو لبریز فرما. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اے اللہ تو نے کہا شب قدر میں کہو میرے کو, کہو مجھے کہ میں معاف کرنے والا ہوں. آج ہم سب کہتے ہیں اللہ تو معاف کرنے والا ہے, تو کریم رب ہے میرے مولا, تو عفو رب ہے میرے مولا, تو بڑا نیکیوں کا قدر دان ہمارا رب ہے, تو قادر اور مقتدر ہے, تو رحمان اور رحیم ہے, تو غفار و ستار ہے. اے اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے, آج ہم اپنے گناہوں کی معافی کی بھیک مانگتے ہیں میرے مولا, ہمیں اور پوری امت کو معاف فرما. اے اللہ پوری امت کو معاف فرما, اے اللہ سارے ایمان والوں کو معاف فرما, ہمارے بوڑھوں کو بھی معاف فرما, ہمارے جوانوں کو بھی معاف فرما, ہمارے بچوں کو بھی معاف فرما, ہماری بوڑھی ماؤں کو بھی معاف فرما, ہماری جوان بہنوں کو بھی معاف فرما, ہماری بچیوں کو بھی معاف فرما. اے اللہ اس امت کے بگڑے حال پہ رحم فرما. اے اللہ اس امت کی بگڑی کو بنا. اے اللہ ہماری بگڑی حال پر رحم فرما کر ہمیں سب کو صلاح و تقویٰ عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس امت کے جتنے پریشان حال بھائی ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے جہاں جہاں اہل ایمان شاد اور آباد ہیں, آج کی رات ہو, رمضان کی ہر رات ہو, شب قدر کی رات ہو, دن ہو یا صبح ہو, شام ہو یا دوپہر ہو, تیری مغفرت کے سوالی, تیری رحمت کے سوالی روئے زمین پر تجھے منانے میں مصروف ہیں. اور آج کی رات میں تو اے اللہ کروٹ کروٹ تیری ماہت, تیری مغفرت, تیرے کرم, تیرے فضل کو مانگنے والے اے اللہ لگ لپٹ کر تجھ سے مانگ رہے ہیں. آج تو آسمان دنیا پر رمضان کی پہلی رات سے لے کر شب قدر کی ہر رات میں آسمان دنیا پر استغفار کرنے والوں کو طلب کرتا ہے, تو رحمت کو طلب کرنے والوں کو طلب کرتا ہے, تو عافیت کے مانگنے والوں کو طلب کرتا ہے, تو رزق میں کشادگی مانگنے والوں کو طلب کرتا ہے. ہمارے سارے سوال ہیں میرے مولا, ہماری مغفرت کا سوال ہے ہمیں معاف فرما, ہماری رحمت کا سوال ہے ہمیں اپنی رحمت کی چادر میں جگہ عطا فرما, ہمارے رزق کا سوال ہے ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما, ہماری مشکلات کا سوال ہے ہمیں عافیت عطا فرما. اے اللہ ہماری مغفرت کا سوال ہے ہمیں معاف فرما. اے اللہ ہمیں معاف فرما. اے اللہ ہمیں معاف فرما. اے اللہ نہ جانے کتنے امتی جہاں جہاں کتنے ہیں اللہ تجھے منا رہے ہیں, اپنے گناہوں کو رو یاد کر کے رو رہے ہیں. اے اللہ ان قیمتی آنسوؤں کے علاج رکھے. اے اللہ ان ماؤں بہنوں کے علاج رکھے. اے اللہ ان قیمتی آنسوؤں کے طفیل اس پورے مجمع کی مغفرت فرما. اے اللہ اس پورے مجمع کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دینا. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دینا. اے اللہ ہم تیرے دربار کو چھوڑ کر کہاں جائیں گے میرے مولا؟ کوئی دوسرا در نہیں تیرے در کے سوا, کوئی ہمارا دوسرا رب نہیں تجھ رب کے سوا, کوئی ہمارا خالق نہیں تجھ خالق کے ماں سوا, کوئی ہمارا مالک نہیں تجھ مالک کے ماں سوا. تو ہی ہمارا مالک ہے, تو ہی ہمارا خالق ہے, تو ہی ہمارا رب ہے, تو ہی ہمارا خدا ہے, تو ہی ہمارا اللہ ہے,
تو ہی ہمارا اللہ ہے. اللہ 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 اللہ. اپنی مغفرت عطا فرما میرے مولا. اے اللہ تو اپنے نام کی لذت عطا فرما, اپنے نام کی لاج رکھنے کی مرتے دم تک توفیق عطا فرما. اے اللہ عبادتوں کے لیے ان جسموں کو قبول فرما, نیکیوں کے لیے قبول فرما, اطاعت کے لیے قبول فرما, فرما برداری کے لیے قبول فرما, سجدوں کے لیے پیشانیوں کو قبول فرما, رکوع کے لیے گھٹنوں کو قبول فرما, قیام کے لیے اللہ ہمارے جسم کی پیٹھ کو قبول فرما. اے اللہ ہماری آنکھوں کو اپنی رحمت اپنی مغفرت کے طلب میں نم ہونا نصیب فرما. پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ جانے زندگی کا کون سا ایسا لمحہ ہے جب اپنی امت کو بھلایا ہو. نہیں نہیں میرے مولا, ہر لمحے میں یاد کیا, جاتے جاتے بھی یاد کیا, سوتے سوتے بھی یاد کیا, جاگتے جاگتے بھی یاد کیا. اما فرماتی ہے ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے, آپ کے جسم سے میرا جسم لگا ہوا تھا, اس حال میں بھی امت یاد آئی, بے چین ہوئے. فرمایا عائشہ اگر تو اجازت دے میں اپنے رب کی عبادت کرنا چاہتا ہوں. اما نے فرمایا یا نبی اللہ یا رسول اللہ, جس میں آپ راضی اس میں رب راضی, جس میں رب رسول راضی اس میں عائشہ راضی. یا اللہ یا نبی آپ کھڑے ہو جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور پوری رات قرآن پڑھا, پوری رات بیٹھ کر اپنی امت کی بخشش کو مانگا, اپنی امت کی رحمت کو مانگا, اپنی امت کی بخشش کو مانگا. بار بار کہا میرے مولا, بار بار تجھے کہا تھا نا میرے مولا, معاف کر دینا میری امت کو میرے ربا, معاف کر دینا میری امت کو میرے ربا. ہیں کمزور ہیں, لاچار ہیں, سنتوں کی پامالی کر جائیں گے, میری وفا میں کمزور پڑ جائیں گے, میری نمازوں میں کوتاہی کر جائیں گے. میرے رب میرے رب میرے رب میری امت کا کیا ہوگا, میری امت کو معاف فرما. اے اللہ ہم اپنے نبی کو نہیں بھولے میرے مولا, ہمارے نبی کا گرتا ہر آنسو قیمتی ہے, ہمارے نبی کا ہر جسم کا ایک ایک عبادت کا رکن قیمتی ہے. اے اللہ ہمارے نبی کی ہر دعا کی لاج رکھ کر, اے اللہ ہر گرتے آنسو کی لاج رکھ کر اس پوری پیاری امت کی مغفرت فرما. اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما, ہر گناہ کو معاف فرما دے. اے اللہ تو ہمیں نہ دیکھ میرے مولا, ہم تو بڑے کمزور تیرے بندے میرے مولا, نا فرمان ہے. اے اللہ آزمائشوں میں جکڑے ہوئے ہیں, اے اللہ شیطان کے پچھاڑے ہوئے ہیں, اے اللہ نفس کے گرائے ہوئے ہیں, اے اللہ دنیا کے ستائے ہوئے ہیں, اے اللہ اپنے پیاروں کے پچھاڑے ہوئے ہیں. یا میرے مولا دل ساتھ نہیں دیتا, خیال ساتھ نہیں دیتا, وسوسوں کا جہان دل میں بستا ہے میرے مولا. اے اللہ آنکھیں ہیں کہ تیرے دیدار کو چاہتی نہیں میرے مولا, جسم ہے کہ تیری عبادت کی لذت کو پاتی نہیں ہے میرے مولا. اے اللہ تو نے ہمیں دیکھا, تو نے ہمیں دیکھا, اے اللہ تو نے ہمیں دیکھا تو ہم ہلاک ہو جائیں گے میرے مولا. اے اللہ تو نے ہمیں دیکھا تو ہم ہلاک ہو جائیں گے. اے ہمارے رب تو ہمارے نبی کو دیکھ میرے مولا, تو ہمارے نبی کو دیکھ میرے مولا, اس کی سفارش ہے میرے ربا, اس کی دعائیں میرے ربا, اس کا رونا اس امت کے لیے میرے ربا, اس کا بے چین ہونا اس امت کے لیے میرے ربا. آپ کو تو اپنے نبی کا رونا پیارا لگتا ہے, آپ کو اپنے نبی کی تکلیف سہی نہیں جاتی, آپ سے اپنے نبی کا دل پریشان دیکھا نہیں جاتا. اے اللہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں میرے مولا, انک تسمع کلامنا وترى مکاننا وتعلم سرنا وعلانیتنا وانت عالم به منا وانت عالم به منا. یا اللہ آپ کو پتا ہے میرے ربا, آپ کے پیارے حبیب کا دل اگر افسردہ ہوا تو صرف امت کے لیے افسردہ ہوا. اے اللہ آپ تو اپنے نبی کو راضی کرتے ہیں میرے مولا,
آپ کے قرآن میں ہم نے پڑھا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ہاں ہاں میرے نبی تیرا رب تجھے اتنا دے گا اتنا دے گا اتنا دے گا کہ تیرا دل خوشی سے بھر جائے گا. آج ہمارے نبی کا دل اے اللہ اپنی امت کے لیے مغفرت کا محتاج ہے، اللہ رحمت کا محتاج ہے، پریشان دل ہے میرے مولا. آپ اپنے پیارے حبیب کے دل کی لاج رکھ کر ہم سب کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم سب کو اپنی رحمت کی چادر میں جگہ عطا فرما، ہمیں جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرما، ہمیں قبر کے عذاب سے نجات عطا فرما، پل صراط سے گزرنا آسان فرما، منکر نکیر کے سوالوں کا جواب آسان فرما. اے اللہ تیری ذات کی اقرار ربوبیت کا جواب دینا آسان فرما. اے اللہ تیرے دین کا اقرار دین آسان فرما، تیرے پیارے حبیب کی پہچان آسان فرما، سنتوں کا اتباع عطا فرما. اے اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس بے چین لاچار اور مسکین امت سے راضی فرما. اے اللہ آپ کے دل کو ہم سے راضی فرما. اے اللہ آپ بھی راضی ہو جائیں اور اپنے پیارے حبیب کو بھی ہم سے راضی فرما. اے اللہ کبھی ناراض نہ ہونا ہمارے ربا، اللہ ہم سے کبھی ناراض نہ ہونا، ہم سے راضی رہنا میرے ربا. آج آپ نے رضا کے ساتھ ہمیں مسجد بلایا، ہم سے نمازیں پڑھائیں. اے اللہ ہم سے اب کبھی ناراض تو نہ ہو جانا، ہم سے کبھی ناراض نہ ہو جانا. اپنے پیارے حبیب کو بھی ہم سے راضی فرمانا. اے اللہ اپنے پیارے حبیب کو بھی ہم سے راضی فرمانا. اے اللہ اس امت نے اے اللہ جہاں جہاں آداب میں، جہاں جہاں احترام میں کمی کی ہے سب کو معاف فرما دے میرے مولا، سب کو معاف فرما دے. ہم سے شاعر کا احترام نہ ہوا، ہم سے رمضان کا احترام نہ ہوا، ہم سے روزے کے قدر میں کمی رہ گئی، ہم سے نمازوں کے اہتمام میں نقص رہ گیا، ہم سے آداب مساجد میں کمی رہ گئی. رب کریم ان سارے نقائص کو، ان سارے عیوب کو اپنے ستر کی چادر میں چھپا کر معاف فرما. اے اللہ اپنی ستر کی چادر میں چھپا کر معاف فرما. اے اللہ ہماری نماز تراویح کو یہاں جو ادا ہوئی قبول فرما، آیت آیت کو قبول فرما، سورت سورت کو قبول فرما، پارے پارے کو قبول فرما، ہمارے ان دونوں مکرمین محترمین کی تلاوت قرآن کو قبول فرما، ہمارے نمازی بزرگوں جوانوں بچوں کی نماز تراویح کو قبول فرما. روح زمین کے مساجد عبادت گاہوں اور اہل ایمان کے گھروں میں جہاں جہاں نماز تراویح کا اہتمام ہوا پڑھانے والے اور پڑھنے والوں سب کو کامل مغفرت عطا فرما، سب کو قرآن کی شفاعت عطا فرما. اس روزے اور قرآن کو، اس رمضان کو ہم سب کی مغفرت کا فیصلہ فرما. اے اللہ ذریعہ فرما. اے اللہ رمضان پوری امت کے اوپر سے مغفرت کے بغیر نہ جائے یہ فیصلہ پوری امت کے لیے فرما. اے اللہ یہ رمضان پوری امت کی بخشش کا ذریعہ بن جائے یہ فیصلہ ضرور فرما. اے اللہ ہم اس بد دعا سے ڈرتے ہیں، یہ رمضان بغیر بخشائے گزرا تو ہلاکت ہی ہلاکت ہے، ہم سب کو ہلاکت سے محفوظ فرما. اے اللہ ہمارے نوجوان بوڑھے بزرگوں کا اعتکاف قبول فرما، ہماری ماؤں بہنوں کا گھروں میں اعتکاف قبول فرما. اے اللہ ہماری ماؤں بہنوں نے گھروں میں جو سحر و افطار کے بہترین خوبصورت دسترخوان سجائے، اے اللہ ان کے تھکے ہاتھوں کے طفیل ہم دعا کرتے، ہم سارے مردوں کے مقبول روزوں کا انہیں اجر و ثواب عطا فرما. اے اللہ ہماری عورتوں کا سایہ تا دیر سلامت فرما، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں بیویوں بچیوں کا سایہ سلامت فرما، ان کی عبادات کو جو آپ نے ان سے بن پڑی ادا کرائیں ساری عبادات کو قبول فرما، ان کے بھی روزے قبول فرما. ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عبادات کو، تلاوتوں کو، اعتکاف کو، سحر و افطار کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. رب کریم ان کے اٹھے ہاتھوں کی دعائیں، اے اللہ ان کے تھکے ہاتھوں کی دعائیں اور لرستی ماؤں کے ہاتھ، اے اللہ لرستی حالت میں پوری امت کے لیے مانگ رہی ہیں، اپنے گھر کے مردوں کے لیے مانگتی ہے، پوری امت کے لیے مانگتی ہیں، کہتی ہے بیٹا جا خیر ہو تیری بھی اور سارے مسافروں کی خیر ہو، جا بیٹا تیری بھی خیر ہو، سارے تجارت کرنے والوں کی خیر ہو، جا
جاں بچہ تیری بھی خیر ہو, سارے مسلمانوں کی خیر ہو, جا بیٹا تیرا بھی سفر میں اللہ والی ہو, سارے مسافروں کا اللہ ولی وارث ہو. اے اللہ ان ماؤں کے لرستے ہاتھوں کی دعائیں پوری امت کے حق میں قبول فرما. اے اللہ ان ماؤں کا سایہ ہم اولادوں پہ تا دیر سلامت فرما. اے اللہ ہمارے شفیق باپ کا سایہ جس کی کفالت میں ہم پلے, جس کی کفالت میں ہم بڑھے, اے اللہ اس کی دوڑ, اس کی دوڑ دھوپ میں آیا ہوا پاکیزہ حلال مال سے میرے جسم کا گوشت پوش تیار ہوا, میرا علم, میرا تقویٰ, میری صلاح, میری عبادت اور میری طاقت کا انتظام ہوا. میرے آپ کے سب کے والد شفیق کو جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ ہمارے والد کے سائے کو ہم سب پہ سلامت فرما, ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما, بہترین بدلہ عطا فرما. جیسا وہ بچپن سے اب تک پیار کرتے چلے آئے اپنے پیاروں میں ہمارے والدین کو شامل فرما, اپنے مقرب بندے بندیوں میں ہمارے والدین کو شامل فرما, ہماری بہنوں کے نصیب اچھے فرما, ہمارے بھائیوں کے رزق حلال میں برکت عطا فرما, ہماری بیویوں کا سایہ ہم شوہروں پہ سلامت فرما. اے اللہ ان کی عبادتیں, ان کی خدمت شوہر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہر بہن بیوی کے دل میں اپنے شوہر کے اطاعت کے جذبات کو لبریز فرما. اے اللہ اپنے بچوں کی مادری شفقت سے دل کو لبریز فرما. اے اللہ ہر اٹھی ماں کے ہر ماں کے اٹھے ہاتھوں کی دعائیں قبول فرما. اے اللہ ان کے بچوں کے بچیوں کے نصیب اچھے فرما, جن کی شادیاں نہیں ہوئیں ان کی شادیوں کا بہترین انتظام فرما. اے اللہ جن کی شادیاں ہو چکی ان کو مرتے دم تک ایک اور نیک بن کے رہنے کی توفیق عطا فرما, اتحاد اور اتفاق کی دولت سے مالا مال فرما, رنجشوں نفرتوں سے نجات عطا فرما. ہر وہ گھر جس میں لڑائی ہے اس میں محبت کو پیدا فرما, جھگڑوں کو نفرتوں کو محبتوں میں تبدیل فرما. اے اللہ ہر روٹی بہن بچی کو اپنے شوہر کے پاس اطاعت کے ساتھ واپس آنے کی توفیق عطا فرما, شوہروں کے دلوں میں کشادگی پیدا فرما, وسعتیں پیدا فرما, گھر گرستی کو لے کر چلنے والی ساری سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے بچوں کی دنیا بھی بھلی فرما, ہمارے بچوں کی آخرت بھی بھلی فرما, ان کے ایمان عقیدے عمل کی حفاظت فرما, ان کے تقوی کی حفاظت فرما, ان کی حیا کی حفاظت فرما, ان کے ایمان کی حفاظت فرما, ان کی جوانیوں کی حفاظت فرما, ان کی یا اللہ رزق کی حفاظت فرما, ان کی صحت کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کی پاک دامنیوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کے ہاتھوں کی, ان کے پیروں کی, ان کے جسم کے ایک ایک عضو کی نافرمانیوں سے حفاظت فرما. یا اللہ یا کریم یا رحمان یا رحیم, ہر سحر و افطار پر ہر صاحب ایمان نے تجھ سے جو جو دعا مانگی ساروں کی دعائیں قبول فرما, ساروں کی دعائیں قبول فرما, سحر کی دعائیں قبول فرما, افطار کی دعائیں قبول فرما. مولا کریم روئے زمین کے معتکفین کے اعتکاف کو قبول فرما, اللہ ماؤں بہنوں کے گھروں کے اعتکاف کو قبول فرما, شب قدر کی تلاش کو قبول فرما. مولا کریم اس مبارک مسجد کو جو آپ نے شرف عطا فرمایا یہاں کے معتکفین اعتکاف میں ہیں ان کے اعتکاف کو قبول فرما. مولا کریم اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہمارے, اے اللہ ہمارے مؤذن صاحب مولانا شفیع اللہ صاحب کے والد بیمار ہیں, مولا کریم ان کو صحت کامل اور تندرستی عطا فرما. ان کی والدہ والد دونوں کے سائے کو ان کے سروں پہ تادیر صحت عافیت سلامتی کے ساتھ سلامت فرما. اے اللہ ان کے بچوں کو نیک اور صالح بنا. اے اللہ ان کے گھر میں آئے ہوئے جو ننے مننے مہمان ہیں بچے ان کے, اللہ ان کو بھی اللہ صاحب ایمان صاحب تقوی فرما. اے اللہ ان کے رزق حلال میں برکت عطا فرما. ان کی دی جانے والی اذان کی ندا پر ہر آنے والے نمازی کی مقبول نمازوں کا اجر انہیں عطا فرما. مولا کریم اس مسجد کے ہر نمازی کی نماز فرض نفل عبادت کو قبول فرما. اس مسجد کی صف صف میں بیٹھ کر تجھے پکارنے والے ہر دعا کو قبول فرما, ہر عبادت کو قبول فرما, ہر سجدے کو قبول فرما, ہر رکوع کو قبول فرما. مولا کریم اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہماری اس مبارک مسجد کے مصلے کی زینت حضرت حافظ
امام ظفر الحسن صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کی عمر میں، ان کے علم میں، ان کے تقویٰ میں برکت عطا فرما. اے اللہ ان کا سایہ اپنی اولاد پر، ہماری اس مسجد کے نمازیوں پر، اپنے خاندان والوں پہ صحت اور عافیت کے ساتھ اے اللہ قائم اور دائم فرما. ان کو روحانی جسمانی صحت قوت عطا فرما. قرآن کریم کا یہ شرف جو اللہ آپ نے انہیں عطا فرمایا، تا دم حیات جاری اور ساری رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تا دم حیات جاری اور ساری رکھنے کی توفیق عطا فرما. روح زمین کے تمام حفاظ کرام کو قرآن کریم کا یہ سفر تا دم حیات جاری اور ساری رکھنے کی توفیق عطا فرما. اس امت کے حفاظ کرام کو، قراء کرام کو، علماء کرام کو، فقہاء کرام کو، دین سے محبت رکھنے والے ہر صاحب ایمان کو اے اللہ ایمان کی ترقی عطا فرما. سب کی محنتوں کو قبول فرما. سب کے لیے ایک دوسرے کے دلوں میں احترام کے جذبات عطا فرما. اے اللہ ہمارے عقیدوں کے محافظ، ہمارے اعمال کے محافظ، ہماری عبادات کے امام، ہمارے جنازوں کے امام، ہمارے نکاحوں کے امام، اے اللہ ان علماء کا ہمارے دلوں میں قدر اور احترام عطا فرما. اے اللہ ان کے خلاف جو پوری پلاننگ کے ساتھ اے اللہ ملک پاکستان میں بالخصوص جو اے اللہ کمپین علماء کے بے اکرامی بے احترامی کی چل پڑی ہے، مولا کریم اس فتنے سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ اس فتنے سے امت کی حفاظت فرما، ہمارے ملک کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ یا رب کریم اپنے فضل سے، اپنے کرم سے آج کی یہ مبارک رات جس مربی، جس مشفق، جس محترم اور جس مکرم اور جس ہمارے لیے قابل احترام اے اللہ ہماری اس مسجد کے بزرگ، ہماری اس مسجد کے سابق صدر، اے اللہ ہمارے امام صاحب کے والد صاحب جن کا گزشتہ سال اسی رات اے اللہ آپ کی جانب سے داعی اجل کا پیغام آیا اور وہ اسی رات آپ کے مہمان بن گئے. رب کریم، رب کریم ان کے صاحبزادے یہاں سے قرآن پڑھ کے گئے، اے اللہ وہ آپ کے ہاں اپنے صاحبزادے کے قرآن کا اجر لے کر آپ کے ہاں پہنچے ہیں. مولا کریم آج کا یہ دن اے اللہ امام صاحب کے لیے انتہائی صبر کا دن ہے. اے اللہ ان کے دل پر صبر کو انڈیل کر قرار عطا فرما. اے اللہ ان کے دل کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے تمام بزرگان دین کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے برادران کو صبر جمیل عطا فرما. اے اللہ ان کے والد مرحوم حاجی مختار الحسن صاحب نور اللہ مرقدہ کی بال بال مغفرت فرما. اے اللہ ان کی بال بال مغفرت فرما، کروٹ کروٹ راحت عطا فرما. مولا کریم کروٹ کروٹ اپنی آغوش رحمت میں انہیں جگہ عطا فرما. اس سال کے قرآن کریم کا اجر و ثواب ان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ فرما. اے اللہ رب کریم والدہ ماجدہ کا سایہ حضرت امام صاحب اور ان کی فیملی پہ تا دیر سلامت فرما. اما کو زندگنی رات چگنی صحت کی ترقی عطا فرما. ظاہری باطنی فتنوں سے نجات عطا فرما. مولا کریم رب کریم یا رب کریم ماں و بہنوں بیٹیوں نے اپنی بیماریوں کے حق میں، اپنے پیاروں کی بیماریوں کے حق میں دعا کے لیے کہا، اور آئے ہوئے بھائیوں نے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے حق میں دعائے صحت کے لیے کہا. رب کریم اس مبارک مجلس میں ہم روئے زمین کے گھر ہسپتال، روحانی جسمانی ہر بیمار کے لیے شفا کا کلی کا سوال کرتے ہیں. اپنے خزانہ شفا سے روئے زمین کے تمام اہل ایمان بیماروں کو شفا کامل عطا فرما. اے اللہ شفا کامل عطا فرما. یا رب کریم ہر بیماری سے نجات عطا فرما، ظاہری باطنی بیماریوں سے نجات عطا فرما، اندرونی بیرونی بیماریوں سے نجات عطا فرما، اپاہج کر دینے والی بیماریوں سے امت کی حفاظت فرما، لاچار اور معذور کر دینے والی بیماریوں سے نجات عطا فرما، ہارٹ اٹیک سے نجات عطا فرما، بلڈ پریشر کے شوٹ کر جانے سے حفاظت عطا فرما، شوگر کی بیماری سے نجات عطا فرما. اے اللہ جتنی وبائیں جتنی عالم دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں، بالخصوص کرونا کی وبا جو حالیہ گزری، اے اللہ قیامت کی صبح تک اس وبا سے بھی، دیگر تمام وبائی بیماریوں سے بھی نجات عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے روئے زمین کے تمام بیماروں کو صحت کامل اور عاجل عطا فرما. جن بہنوں نے دعا کے لیے کہا ان بہنوں کو شفا عطا فرما. جن بچے ننے منے بچے بچیوں کے لیے دعا کے لیے کہا ان بچے بچیوں کو شفا عطا فرما. جن بزرگوں نے دعا کے لیے کہا، جن جوانوں نے دعا کے لیے کہا، اے اللہ ان سارے بزرگوں اور جوانوں
جانوں کو بھی شفائے کامل اور عادل عطا فرما. اے اللہ ہم صحت مندوں کو بھی صحت کی کا دوام اور بقا عطا فرما, صحت کا دوام اور بقا عطا فرما, صحت یابی والی زندگی عطا فرما, بیماریوں سے حفاظت عطا فرما. ولائے کریم روئے زمین کے اندر جہاں جہاں مشکل میں پھنسے مسلمان ہیں سب کو نجات عطا فرما, مظلوم ہیں ظالموں کے شکنجوں سے نجات عطا فرما. اے اللہ قبلہ اول کی پکار میں اے اللہ فلسطینی مسلمان جو لبیک کہتے ہوئے اپنی جانوں اپنی تیسری نسل کی قربانی کو پیش کر رہے ہیں, اے اللہ اس سوئی ہوئی امت کے حق میں محمد بن قاسم جیسا, سلطان صلاح الدین ایوبی جیسا, اے اللہ با وفا با شعار با کردار مجاہد اعظم پیدا فرما کر قبلہ اول کی فتح یابی کس کی سبیل پیدا فرما. ایتا اے اللہ بیت المقدس کی فتح یابی کا کی سبیل پیدا فرما. اے اللہ امت کے مسلمانوں کو قبلہ اول کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہو جانے کی توفیق عطا فرما. دجالی فتنوں سے دجالی فوجوں سے اور اے اللہ یہود و ہنود کی سازشوں سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما. جہاں جہاں مسلمان مظلوم اور بے چین اور لاچار ہیں سب کی حفاظت فرما, سب کو اپنی مضبوط پناہ اور حفاظت عطا فرما. افغانستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما, شعائر اسلام کو وہاں اے اللہ عروج عطا فرما. اسلامیہ اسلامی مملکت بننے کی صحیح اے اللہ تصویر پیش کرنے کی انہیں توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے بزرگوں نے اس مملکت پاکستان کے لیے جو اسلامی ریاست بننے کا خواب دیکھا تھا, مولا کریم اس موجودہ نسل کو اے اللہ اس ملک کو صحیح معنی میں اسلامی ریاست بننا نصیب فرما. اے اللہ اس موجودہ نسل کو دیکھنا نصیب فرما, ہمارے ملک کو نظام مصطفیٰ نصیب فرما, نظام دین عطا فرما, نظام اسلام عطا فرما, چپے چپے کی حفاظت فرما, مملکت پاکستان کے نظریات مملکت پاکستان کی سرحدات کی حفاظت فرما, ان کے محافظین کی حفاظت فرما, ہمارے ملک کی چاروں قسم کی افواج بری بحری فضائی اور اللہ جتر اور دیگر یا اللہ سیکورٹی ادارے ہیں اے اللہ دیگر جو سیکورٹی ادارے ہیں یا اللہ یا کریم, ہمارے شہر کراچی کے لیے رینجرز ہے پولیس ہے ٹریفک کانسٹیبل ہیں اور اللہ جتنی بھی ہماری ایجنسیز ہیں مولا کریم سب کو ملک کے حق میں با وفا رہنے کی توفیق عطا فرما, سب کی محنتوں کو قبول فرما. اے اللہ ظلم سے ان اداروں کی حفاظت فرما, نہ حق قتل کرنے سے ان اداروں کی حفاظت فرما, مظلوم پر ہاتھ ڈالنے سے ان کی حفاظت فرما, مولا کریم بے قصوروں کو قید میں لے جانے سے ان کی حفاظت فرما. مولا کریم یا رب کریم ان کی بھی اولادوں کی حفاظت فرما, ان کو بھی ایمان و تقوی نصیب فرما, ان کو بھی اپنے دین کا صحیح خادم بننے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم اپنے وطن سے ہم سب کو با وفا رہنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم اپنے فضل سے اپنے کرم سے صالح قیادت عطا فرما, صالح حکمران عطا فرما, اس ملک کو یا اللہ بد امنی سے بے چینی سے اور اللہ لایانیات سے فضولیات سے منکرات سے اور اس ملک میں خلفشار کو پیدا کرنے والے فتنوں کو ہوا دینے والے اے اللہ جتنے بھی سازشی عناصر ہیں سب سے اس ملک کی حفاظت فرما, سب سے اس ملک کی حفاظت فرما, ہمارے ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. مولا کریم روئے زمین کے تمام ممالک اسلامیہ کی حفاظت فرما, ان کے کاروباروں میں برکت عطا فرما, بالخصوص ہمارے ملک کو بھی مہنگائی کے عذاب سے نجات عطا فرما, اس کے روزگار میں برکت عطا فرما, اس کی معیشت کو طاقت عطا فرما. جہاں جہاں اہل ایمان اس ملک کے بازاروں میں بیٹھ کر حلال رزق کی جستجو میں مصروف عمل ہیں سب کے کاروباروں میں برکت عطا فرما, سب کے رزق کے حلال میں وسعت عطا فرما, سب کو رزق کی کشادگی عطا فرما. مولا کریم جامع مسجد بنارس ٹاؤن کی اس مارکیٹ کے بھی ہر صاحب روزگار صاحب تاجر صاحب تجارت کی تجارت میں برکت عطا فرما, اس مارکیٹ کو بھی دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما, مسجد کے پڑوس میں رہنے والے ان تجارتی بھائیوں کو مسجد کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, ظاہری حق ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرما, باطنی حق ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرما. مولا کریم آپ کی دیوی توفیق سے یہ مبارک مسجد تعمیر کے مراحل میں داخل ہونے جا رہی ہے, اے اللہ یہ کام صرف آپ کے فضل سے ہوگا,
صرف آپ کی توفیق سے ہوگا. اہل خیر کے دل آپ نے متوجہ کیے. اے اللہ رب کریم سب کے بہترین مال کو قبول فرما, سب کے بہترین مال کو قبول فرما, اس مبارک مسجد کے تعمیر کے مراحل کو آسانی کے ساتھ پایہ تکمیل تک پہنچ کر ہم سب کو دیکھنا نصیب فرما. مولا کریم جہاں جہاں مساجد ہیں سب کی ضروریات کو غیب کے خزانوں سے پورا فرما. ہماری اس مسجد کے جتنے خدام ہیں اے اللہ سب خدام کو جزائے خیر عطا فرما, ان کے رزق میں برکت عطا فرما. انہوں نے ہمیں رمضان میں بہترین مسجد صاف دی ہے, اے اللہ ان کے دلوں کو بھی صاف فرما, ان کے گھروں کو آباد فرما, اس مسجد کے خادموں کو بہترین جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ اس مسجد کے منتظمین میں جو انتظامیہ کے افراد ہیں نئے پرانے سب کی اللہ پیشانیوں کے بال سے پکڑ کر خیر و سداد کی طرف, بھلائی اور خیر کی طرف رہنمائی فرما. اے اللہ انہیں بہترین مسجد کے حق میں فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما, ان کی شبانہ روز محنتوں کو قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی تعمیر کے روز اول سے لے کے آج کے دن تک اس مسجد میں نماز پڑھنے والے, اس کے قرب و جوار کے رہنے والے جتنے بزرگ ہمارے درمیان سے اٹھ گئے اس مسجد کے اندر ان کا ہم پر حق ہے. مولا کریم اس مسجد کے بانی مبانی اور اللہ محتمیمین نمازی پرہیزگار متعلقین اہل علاقہ اہل محلہ اور روئے زمین کی مساجد کے منتظمین اور ان کے بزرگوں کی اور ان مسجدوں میں نمازیں پڑھنے والے نمازی جو مرحومین مرحومات ہو گئے سب کی کامل مغفرت فرما. اے اللہ سب کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما, ہماری دعاؤں کا بہترین انہیں حصہ عطا فرما. اے اللہ یا رب کریم اپنے فضل و کرم و رحمت سے حاضرین اور حاضرات کو ان کے دلوں کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما, نیک تمناؤں کو پورا فرما, حاجت روائی فرما, مشکل کشائی فرما, ہر لا دین و دنیا کی ساری بھلائیاں عطا فرما. اے اللہ جنت الفردوس عطا فرما, جہنم سے نجات عطا فرما. اے اللہ رمضان کے پہلے عشرے سے لے کر اختتام کی راہ تک جتنوں کو آپ نے مغفرت کے پروانے عطا فرمانے ہیں ان خوش نصیبوں میں ہم سب کو بھی شامل فرما. اے اللہ ان سارے خوش نصیبوں میں ہم سب کو بھی شامل فرما, امت کے کسی بندے یا بندی کو محروم ہی نہ فرما. اے اللہ کسی بھی بندے یا بندی کو محروم ہی نہ فرما. مولا کریم اپنے فضل کا اپنے کرم کا اپنے رحم کا اپنی عافیت کا معاملہ فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم و رحمت سے جو جو مسلمان بھائی اپنے دلوں میں جائز خواہشات لیے بیٹھے ہیں کچھ لمحوں کے لیے سب اپنی ذاتی زندگی سے متعلق آپ کی جناب میں اپنی درخواست پیش کریں گے, مائیں بہنیں پیش کریں گی, مولا کریم قبولیت کے لمحات میں ہر مسلمان کی دل سے نکلی ہوئی آہ اور دعا اپنی بارگاہ میں ضرور قبول فرما. اے اللہ بے اولاد گھرانوں میں اے اللہ نیک اور صالح اولاد کا تحفہ ضرور عطا فرما. جن بہنوں نے اپنے لیے دعاؤں کے لیے کہا بے اولاد ہیں مولا کریم سب کو اولاد صالحہ کا تحفہ عطا فرما. صاحب اولاد گھرانوں میں اولادوں کو اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک فرما. محترم عزیز الرحمان صاحب کے بیٹے عارف صاحب کا انتقال ہوا ہے, مولا کریم ان کی بال بھال مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, کروٹ کروٹ راحت عطا فرما. مولا کریم اپنے فضل و کرم و رحمت سے جہاں جہاں اہل ایمان شاد اور آباد ہیں سب کی جان و مال کی عزت و آبرو کی اور ایمان کی حفاظت فرما. یا اللہ یا کریم یا رحمان یا رحیم جہاں جہاں اہل ایمان پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ جہاں جہاں اہل ایمان نے سحر و افطار کے انتظامات کیے, صدقات و خیرات کو دیا, زکات کا فریضہ سر انجام دیا, مولا کریم سب کی تعاون کو سب کی زکات کو سب کی فطرات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, سب کی زکات و فطرات کو قبول فرما, سب کی فدیات کو قبول فرما, سب کی خیرات کو قبول فرما. روئے زمین کے اہل ایمان چپے چپے سے چن چن کر آپ نے اپنی بارگاہ بیت اللہ میں جمع کیے, اے اللہ سارے عمرہ کرنے والوں کے عمرے کو قبول فرما, وہاں کی دعائیں پوری امت کے حق میں قبول فرما. اور اے اللہ جو بند دروازے آپ نے امت کے لیے عمرے رمضان سے کھولے اب تا قیام
میں قیامت اے اللہ حرمین کے دروازوں کو 24 گھنٹے کے لیے امت کے لیے کھول کے نعمتیں عطا فرما. اے اللہ یہ نعمت ہمیں عطا فرما, رمضان کی عمر عطا فرما, حج کی سعادتیں عطا فرما, حرمین شریفین کی حفاظت فرما. اے اللہ وہاں کے دیگر مقامات کی حفاظت فرما, وہاں محنت کرنے والے جتنے عبادت گزار ہیں, ائمہ کرام ہیں, متولین ہیں, سب کو جزائے خیر عطا فرما. مولا کریم اپنے فضل و کرم و رحمت سے اس مبارک رات کی ہر خیر ہمیں عطا فرما. اے اللہ اس مبارک رات میں ہر شر سے ہمیں پناہ نصیب فرما. اے اللہ تجھ سے ہر خیر کا سوال ہے, تجھ سے مغفرت کا سوال ہے, تجھ سے ہر تیری اللہ تیری رحمت کا سوال ہے. اس امت کو اس مبارک رات میں ہر خیر عطا فرما, مغفرت عطا فرما, رحم عطا فرما. مولا کریم ہر قسم کے شرور اور فتن سے پوری امت کی حفاظت فرما. پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی ذات اقدس سے رہتی دنیا تک کی امت کے حق میں جتنی بھی خیروں کی بھلائیوں کی دعائیں مانگی ہیں, ان تمام خیر و برکت کی دعائیں, بھلائیوں کی دعائیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگی ہوئی دعاؤں کے طفیل, آنکھوں سے نکلنے والے مبارک نبوی آنسوؤں کے طفیل پوری امت کے لیے ان خیروں کا فیصلہ فرما. اے اللہ جتنے شرور و فتن سے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے ہمیں اور پوری امت کو, اے اللہ رہتی دنیا تک ان تمام شرور و فتن سے پناہ نصیب فرما. یا اللہ یا کریم ہماری دعاؤں کو, آمین کو, اور اس مبارک مجلس کی حاضری کو, تکمیل قرآن کو, اور ہر صاحب ایمان کی دعا اور آمین کو, ہر میری ماں بہن بیٹی کی دل کی دعا کو اور اس کی زبان سے نکلی آمین کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, قبول فرما, قبول فرما. ربنا تقبل منا, ربنا تقبل منا دعاءنا وصيامنا وقيامنا وصلاتنا واعتكافنا وابتغاء لليلة القدر. ربنا تقبل منا دعاءنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا وابتغاء لليلة القدر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده, اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده, اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وحبيبنا محمد, وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في أول كلامنا وفي أوسط كلامنا وفي آخر كلامنا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد, صلاة وسلاما تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتقضى بها الحوائج وتنال بها الرغائب وحسن الخواتيم, ويستسقى الغمام بوجهه الكريم, ويستسقى الغمام بوجهه الكريم, ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله ومستحقه. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأمته أجمعين. آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.